Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین دوستو کیا حال ہے آپ کا امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے دوستو آج ہم آپ کو ایکنی سکارز کو ختم کرنے کے لیے ریموو کرنے کے لیے تین بیسٹ ٹپس بتائیں گے ان تین ٹپس پر اگر آپ عمل کریں گے تو آپ بآسانی جو آپ کے چہرے پر ایکنی سکارز وغیرہ ہیں وہ ختم ہو جائیں گے دوستو چہرے پر کیل مہاسے داغ دبے نشانات وغیرہ جو ہیں اکثر چہرے کے دانوں اور کیل وغیرہ کے نشانات یا داغ وغیرہ جو ہیں وہ ہمارے چہرے پر باقی رہ جاتے ہیں تو اگر آپ کے چہرے پر چہرے کے دانوں وغیرہ کے کوئی نشانات باقی ہیں چہرے پر ایکنی پمپلز وغیرہ نکل آئے تھے ان کے نشانات باقی ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ان نشانات سے آپ کو نجات ملے آپ کے جو ایکنی سکارز ہیں وہ ختم ہو جائیں تو اس کے لیے یہ ریمیڈی بہترین ریمیڈی ہے انتہائی آسان ریمیڈی ہے آپ کو ہم تین ٹپس دیں گے آپ نے ان تین ٹپس پر عمل کرنا ہے آپ کو ایسا ریزلٹ ملے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے دوستو سب سے پہلے تو آپ ایک بات کا خاص خیال رکھنا ہے آپ نے کہ پانی کا استعمال بڑھا دینا ہے یعنی آپ نے روزانہ پانی جو ہے وہ وافر مقدار میں پینا ہے روزانہ جب آپ پانی زیادہ پیئیں گے وافر مقدار میں پیئیں گے تو آپ کی سکن جو ہے وہ ہائیڈریٹڈ رہے گی اس کے ساتھ ساتھ دوستو آپ نے اپنے کھانوں میں اولیو آئل یعنی زیتون کے تیل کا استعمال جو ہے یہ جاری رکھنا ہے شروع کر دینا ہے اولیو آئل کا فوائد کے بارے میں ہم پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ اولیو آئل کے کتنے بینیفٹس ہیں اگر آپ اولیو آئل کے فوائد جاننا چاہتے ہیں تو میں آپ کو لنک بتا دوں گا اسی ویڈیو میں آخر میں لنک رکھ دوں گا آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو اولیو آئل کو آپ نے اپنے کھانوں میں بھی استعمال کرنا ہے بلکہ اس کے علاوہ اولیو آئل کو آپ اپنے چہرے پر اولیو آئل سے مساج کر سکتے ہیں زیتون کے تیل سے آپ چہرے پر مساج کریں گے تو ایک تو یہ ہے کہ آپ کا چہرہ سے داغ وغیرہ ختم ہوں گے دوسرا یہ آپ کے جو سکن پر چہرے پر جھریاں ہیں ان کو بھی ختم کر دے گا آہستہ آہستہ تیسرا اور اہم بات یہ ہے دوستو کہ آپ نے ان پانی کا استعمال زیادہ کرنا ہے اولیو آئل جو ہے اس کو کھانوں میں بھی استعمال کرنا ہے چہرے پر بھی اس کے آپ مساج کر سکتے ہیں اسے لگا سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ شہد کا ہنی جو ہے اس کو آپ نے چہرے پر شہد کا ماسک لگایا کرنا ہے انگلیاں ڈپ کریں شہد میں اچھے طریقے سے اپنے چہرے پر لگا دیں شہد کو پورے چہرے اور گردن پر اس کے بعد آپ 15 منٹ انتظار کرتے رہیں جب 15 منٹ گزر جائیں تو آپ تازے پانی سے اپنا چہرہ دھو سکتے ہیں ہفتے میں کم از کم 2 دفعہ یہ شہد کا ماسک آپ لگائیں دوستو صرف اور صرف ایک ہفتے میں آپ کو ریزلٹ نظر آئے گا آپ ریزلٹ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے دوستو ضرور آزمائیے گا اسے اس ٹوٹکے کو اس ریمیڈی کو آپ دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا دوستو میں اجازت چاہتا ہوں خدا حافظ Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے میں ہوں تو سہر کر ان دعاؤں میں ایسا سر دے رب کعبہ مجھے معاف کر دے پتا مجھ کو اس کی سزا ہے تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا بس زمانے کو اپنا بنایا تیری رحمت ہی تو آسرا ہے تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے میرے سجدوں پہ ایسی اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے ایک لائک تو بنتا ہے نا اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے
तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए। इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच